दरस कुरान का 202 सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बी शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए लेसन स्टार्ट करने से पहले छोटा सा दर्स मुलाज़ा फरमाए। सूरह अल बरूज स्टार्ट में फरमाया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वस्समाई ज़ातिल बरूज, कसम है आसमान बुर्जों वाले की, वल यौमिल मऊद और दिन वादा दिए गए की यानी क़यामत के दिन की, व शाहिदिन व मशहूद और हाज़िर होने वाले की और दिन हाज़िर किए गए की। इससे मुराद जो है मुफस्सरीन इससे मुराद शाहद से जुम्मा का दिन लेते हैं कि जिस दिन जो अमल इंसान करेगा वो क़यामत के दिन जो है उसकी गवाही बनेंगे वह मशहूद। और ये उर्फ़े का दिन है 9 ज़िल-हज, जिस दिन लोग जमा होते हैं और हाजिर होते हैं कि कसम खाकर अल्लाह ने फरमाया कि ये मक्के वाले जो है ज़रूर हलाक होंगे, जिस तरह के कुतिला सहाबुल उखदूद दिन नारी ज़ातिल वक़ूद, जैसे खाइयाँ खोदने वाले तबाह हुए। नारी ज़ातिल वक़ूद के आग थी बहुत ईंधन वाली। इज़ हुम अलैहा क़ऊद, जिस वक्त वे ऊपर उसके बैठे थे। वहुम अला यफ़अलूना बिल मुमिनीना शहूद, और वो ऊपर उस चीज़ के करते थे साथ मुसलमानों के हाजिर थे। जब ये यानी ये खाई खोदने वाले हंदक के किनारे कुर्सियां लगाकर वहाँ बैठे हुए थे और ईमानदारों पर जो जुल्म सितम मुका रहे थे इसका तमाशा अपनी आंखों से देख रहे थे। वमा नक़मू मिनहुम इल्ला अन युमिनू बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद, और नहीं ऐप पकड़ा था उन्होंने उनमें से मगर ये कि वो ईमान लाए साथ अल्लाह गालिब तारीफ़ किए गए कि वो सिर्फ इस ईमान वालों से सिर्फ इतनी बात पर चिढ़े थे, उनका ये कसूर था कि वो ज़बरदस्त खूबियों वाले खुदा पर ईमान लाए थे। अल्लाज़ी लहु मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ वल्लाहु अला कुल्ली शैइन शहीद, वो जो कि बादशाही आसमानों की ज़मीन की और अल्लाह ताला ऊपर हर चीज़ के हाजिर है। इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुमिनीना वल मुमिनात, बेशक जिन लोगों ने इज़ा दी जलाया ईमान वालों को और ईमान वालियों को, सुम्मा लम यतूबू फलहुम, पस ना तौबा की, फलहुम अज़ाबुन जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक, और उन्होंने तौबा ना की पस वासे उनके अज़ाब है जहन्नम का और वासे उनके अज़ाब है जलने का। दुनिया में भी उन्हें ये खाइयों वाले को अज़ाब जलने का हुआ, मुसलमान ईमान वाली और ईमान वालियों को जलाने की वजह से। इसका खुलासा ये है कि कदीम ज़माना में एक काफिर बादशाह के पास एक काहन रहता था। जब वो काहन बूढ़ा हो गया तो उसने बादशाह से की कि कोई ज़ीरा किस्म का लड़का मुझे दो ताकि मैं उसे अपना इल्म सिखा दूँ। बादशाह ने एक लड़का उसके हवाले कर दिया। वो लड़का हर रोज़ काहन की खिदमत में जाकर जादू का इल्म हासिल करने लगा। इसके रास्ते में एक राहिब रहता था जो मुसलमान था। होते होते वो लड़का खुफिया तौर पर उसके हाथ पर मुसलमान हो गया। एक रोज़ उसने देखा कि एक बड़े जानवर सांप ने लोगों का रास्ता रोक रखा है, जिसे रास्ता से हटाने से वो आजीज है। उसने इस जानवर को एक पत्थर मारा और दुआ की कि या अल्लाह अगर इस राहिब का दीन सच्चा है तो इस जानवर को मेरे पत्थर से मार डाल। पत्थर लगते ही वो जानवर मर गया। इसी तरह उसकी शोहरत हो गई, नेक शोहरत होगी, और उसने दुआ करके कि नबीना की बनाई भी वापस दिलवा दी। बादशाह को खबर हुई तो उसने राहिब और अंधे को कत्ल करवा दिया और लड़के को मुख्तलिफ तरीक़ों से कत्ल करने की कोशिश की, लेकिन वो कत्ल ना हुआ। लड़के ने खुद ही बताया कि मुझे इस तौर पर कत्ल कर सकते हो। चनाचे उन्होंने स्लीप पर लटका कर उस लड़के की तजवीज़ के मुताबिक बिस्मिल्लाहि रब्बी हाज़िल गलाम पढ़ कर इसे तीर मारा और वो लड़का अपने रब के नाम पर कुर्बान हो गया।
یہ منظر دیکھ کر لوگ لڑکے کے رب پر ایمان لے آئے۔ بادشاہ نے بڑی بڑی کھائیاں کھدوائیں اور ان جو مسلمان ہوئے تھے اس لڑکے کو دیکھ کر انہیں آگ سے برا، پھر اعلان کیا کہ جو شخص اسلام سے نہ پھرے گا ان کھائیوں میں جونک دیا جائے گا۔ لوگ کھائیوں میں ڈالے جا رہے تھے لیکن اسلام سے نہ پھرتے تھے۔ یہی واقعہ ہے جس کی طرف ان آیات میں اشارہ کیا گیا ہے۔ پھر کہا کہ ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا فلہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق، کہ جیسا کہ کہتے ہیں کھائیاں کھودنے والوں کا حشر ہوا۔ شاہ صاحب رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اللہ کا غضب آیا، وہی آگ پھیل پڑی اور بادشاہ اور امیروں کے گھر سارے جو ہے ان کے سمیت جو ہے اللہ نے جلا دیے، پھونک دیے۔ تو پھر یہ ہے کہ انہیں جہنم کا بھی عذاب قیامت کے دن ہوگا اور دنیا کا بھی انہیں جو اللہ نے جلنے کا عذاب دنیا میں بھی دے دیا جو انہوں نے ظلم کیا ایمان والوں پر۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں جو ہے اپنی جو ہے ایمان پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سچا ایمان ہی جو ہے عافیت ہے۔ تو یہ اب سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اور وہی ذات ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں کو زمین کو بالحق کی ساتھ حق کے، وَيَوْمَ يَقُولُ كُن فَيَكُونُ، وہ کہتا ہے ہو بس ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ تعالی، ساری کن کہہ کر اس نے ساری کائنات بنائی ہوئی ہے۔ کن کہہ کر کن کہتا ہے بس وہ ہو جاتا ہے۔ قولہ الحق، بات اسی کی سچ ہے۔ وَلَهُ الْمُلْكُ، اور واسع اسی کے ہے۔ یوم ینفخ، جس دن کے پھونکا جاوے گا، فی الصور، بھی سور کے، عالم الغیبی، جاننے والا غیب کا، والشہادتی، اور ظاہر کا، وَهُوَ الحکیم الخبیر، اور وہی حکمت والا خبردار ہے۔ اس قال، جس وقت کہا ابراہیم علیہ السلام نے الی ابیہ، واسے باپ، آزر کے، اتتخذ، کیا پکڑتے ہے تو اصنامن آلہہ، بتوں کو معبود، انی اراکا، بے شک میں دیکھتا ہوں تجھ کو، و قوم کا، او قوم تیری کو، فی ضلال مبین، بیچ گمراہی ظاہر کے۔ فی ضلال مبین، بیچ گمراہی ظاہر کے، وَقَذَالِکَ، اور اسی طرح نوری دکھاتے تھے ہم ابراہیم علیہ السلام کو، ملکوت السماوات والارض، بادشاہی آسمانوں کی اور زمین کی، وَلِيَكُونُوا، تاکہ ہوئے من الموقنین، یقین لانے والوں میں سے۔ فلما، پس جب جنہ ڈانپ لیا، علیہ اللیل، اوپر اس کے رات نے، را کوکبن، دیکھا ایک ستارے کو، کالا ھذا ربی، کہا یہ ہے پروردگار میرا، فلما افلا، پس جب چھپ گیا، قالا، کہا لا احب الافلین، نہیں دوست رکھتا میں چھپ جانے والوں کو۔ فلما، پس جب رأى القمر، دیکھا چاند کو، بازغاً، روشن، قالا، کہا ھذا، یہ ربی، رب میرا ہے۔ فلما، پس جب افلا، چھپ گیا، قالا، کہا لئن لم یہدینی، البتہ اگر نہ ہدایت کرے گا مجھ کو، راہ دکھائے گا مجھ کو ربی، رب میرا، لاکونن، البتہ ہو جاؤں گا میں، من القوم الضالین، قوم گمراہوں کی سے۔ فلما رأى الشمس، پس جب دیکھا سورج کو، بازغۃً، روشن، کالا، کہا ھذا ربی، یہ رب میرا ہے، ھذا اکبر، یہ سب سے بڑا ہے۔ افلت، پس جب چھپ گیا، قالا، کہا یا قومی، اے قوم میری، انی، بے شک میں، بریئن، بیزار ہوں، مما، اس چیز سے، تشرکون، جو شریک لاتے ہو تم، انی وجہت، بے شک میں نے فرما بردار کیا، وجہ یا چہرہ اپنا،
लिल्लाजी वासे उस ज़ात के फतर समावाती जिसने पैदा किया आसमानों को वल अर्ज़ा और ज़मीन को हनीफन तौहीद करने वाला होकर यक तरफा होकर हनीफ वाला होकर व मा अना मिनल मुशरिकीन उन्हीं में शरीक लाने वालों में से वह हाजा हूँ और झगड़ा किया उससे कौम उसकी ने काला कहा अतुहा जूनी क्या झगड़ते हो तुम मुझसे फिल्लाही बीच अल्लाह के वक़द हदानी और तकीक हदायत कि उसने मुझको वाला अहाफू और नहीं डरता मैं माँ तुशरिकूना भी उस चीज़ से कि शरीक लाते हो तुम साथ उसके इल्ला अन मगर ये के ये शाह चाहे रब्बी रब मेरा शैयन कुछ वासिया और संभालिया है रब्बी रब मेरे ने कुल्ला हर एक चीज को शैन इल्म में अफला बस नहीं ततज़क्करून नसीहत पकड़ते तुम। तो आइए मुख्तसरन तशरीह दुआ मलाजा फरमाए। अकेला ज़ाते बारी ताला है ज़मीन व आसमान का सच्चा मालिक। फिर वो हशर के दिन तमाम मुर्दों को जिंदा करना चाहेगा, यानी दुनिया में मजाजी तौर पर जिन लोगों को बादशाह कहा जाता है उनकी मजाजी बादशाही भी इस रोज़ ख़त्म हो जाएगी। पहले एक सूर फूका जाएगा जो सारी हलकत घबरा जाएगी, फिर दोबारा फूका जाएगा तो सारी हलकत फना हो जाएगी, फिर तीसरी बार फूका जाएगा तो सब जिंदा होकर एक जगह जमा हो जाएगी मखलूक। तो हदीस में है कि सूर को इसराफील फरिश्ते अपने मुंह में लिए अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार कर रहे हैं। जिस दिन हुक्म मिलेगा वो इसमें फूंक मारेंगे। इसे मुस्लिम ने रवायत किया है। जो खुदा ये सिफात रखता है वो उस लायक है तुमको इसकी फरमाबरदारी करो, उसकी बंदगी हालिस करो, अल्लाह के यहाँ पेश होना है, फिर अच्छे बुरे अमल का बदला पाना है। तौहीद का असबात और शिरक से बेजारी करते हुए मुशरिकीन मक्का के गलत अकायद पर तनकीद की गई। अब शिरक की हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तारे चांद और सूरों को चमकता देकर खुदाई ज़ात का दावा किया। उनके डूबने पर फरमाया मैं हनीफन तौहीद वाला यकतरफा हूँ, शिरक से मैं बेजार हूँ। अल्लाह से निचोड़ ये है अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात सिफ़ात में कोई ज़ात लायक नहीं कि उनको इन सिफ़ात में शरीक किया जाए। उसकी सिफ़ात इस आला व अर्ज़ा है इस वजह से कि वो तो कुन कहता है फयकून हो जाता है, कुन कहने से ही उसका फयकून हो जाता है। उसकी सिफ़ात तो बहुत बुलंद है ये शिरक लाने वालों में से। तो अल्लाह हमें इसे पनाह दे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन और रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलज़्ज़ालिन। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाह हमारा दुनिया और आखिरत सवार दे, बेहतरीन बना दे। अल्लाह खुशी और राहतों से भरपूर बना दे। अल्लाह तू सुकून व इत्मीनान वाली बना दे। या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस। या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस। या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अज़बिल बास रब्बिन नास वशफी अंत शाफी ला शफ़ा शफ़ान ला युगादिरु सकमा
اللہ سے تو تندرستیاں دے دے، اللہ سے تو تندرستیوں سے مالا مال فرما، اللہ اس ہزار نعمت سے ہمیں سرفراز فرما، اللہ سے تو تندرستیاں دے دے، ہمارا مریضوں کو صحت و سلامتیاں دے دے، اللہ ہمارے مریضوں کو صحت و سلامتیاں دے، صحت و سلامتیاں دے، ہر برکت والیاں زندگیاں دے انہیں، ہر برکت والیاں انہیں زندگیاں دے، ہر عافیت والیاں زندگیاں دے، ہر عافیت والیاں زندگیاں دے، اللہ شفائیں دے دے، کاملہ عاجلہ شفائیں دے دے، اللہ کاملہ عاجلہ ہمارے مریضوں کو شفا سے نواز، اللہ تو ہم پہ اپنا خاص کرم فرما، اللہ ہمیں اپنی خاص رحمت کا سائے میں رکھ، اللہ ہمیں اپنی خاص رحمت کے سائے میں رکھ، اللہ ہمیں اپنی خاص رحمت کے سائے میں رکھ، اللہ ہمیں اپنی خاص رحمت کے سائے میں رکھنا، اللہ ہمیں اپنے بڑے فضل سے نوازنا، اللہ اپنے بڑے فضل سے نوازنا، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، انما اشکو بثی وحزنی علی اللہ، ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، اللہم انا نجعلک فی نحورهم ونعوذ بک من شرورهم، اللہم انا نجعلک فی نحورهم ونعوذ بک من شرورهم، اللہم انا نجعلک فی نحورهم ونعوذ بک من شرورهم، انما اشکو بثی وحزنی علی اللہ، انما اشکو بثی وحزنی علی اللہ، وصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، صبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، بسم اللہ الذی لا یضر اسمہ شیء فی الارض لا فی السماء وهو السمیع العلیم، بسم اللہ الذی لا یضر اسمہ شیء فی الارض لا فی السماء وهو السمیع العلیم، بسم اللہ الذی لا یضر اسمہ شیء فی الارض لا فی السماء وهو السمیع العلیم، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، اللہ تو معافی پسند کرتا ہے، معاف فرما، اللہ ربی رحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہ انہیں ایسے ہی رحم فرما جیسے انہیں چھوٹا ہوتا پالے، اللہ اور نفع میں دل میں اضافہ فرما، اللہ نفع میں دل میں اضافہ فرما، مدارج پہ پہنچا، مارج پہ پہنچا، اللہ تو قدم قدم پہ آسانیاں کا، تو ہمارا ولی و نصیب بن جا، اللہ تو ہمیں کامیابیاں کامرانیاں دینا، اللہ رحم فرما، اللہ ہمارے حالوں پہ رحم فرما، اللہ جو مسلمان ایمان والے اور ہمارے عزیز و قارب اس دنیا سے تشریف لا چکے ہیں، جا چکے ہیں، اللہ انہیں اللہ تو جنت الفردوس میں جگہ دینا، اللہ جنت الفردوس میں جگہ دینا، اللہ عزیز و قارب کو اللہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنانا، اللہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنانا، اللہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنانا، رحم فرما دے، اللہ ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، اللہ پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا کر دے، جن کے کاروبار نہیں انہیں کاروبار دے، اللہ جن کو دیے انہیں برکت عطا فرما، اللہ ہم پہ اپنا رحم فرما، اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر بیدک الخیر بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر، تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب، اللہ بغیر حساب سے رزق دے دے، تیرے خزانے بڑے بڑے ہیں، اللہ ان خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں آنی، اللہ اگر ہمیں تو اس میں سے عنایت کر دے گا، اچھے اچھے کھانوں کو کثرت سے دے دے، اچھے اچھے کھانے کثرت سے جوڑیاں بھر دے، اچھے اچھے پہناووں سے کثرت سے ہماری جولیاں مرادیں بھر دے، اللہ سمراج سے کثرت سے ہماری جولیاں بھر دے، سمراج سے کثرت سے ہماری جولیاں بھر دے، اللہ کسی چیز کی کمی نہ کرنا، ہاتھوں کے حسد سے بچانا، بری نگاہ سے بچا کے رکھنا، اللہ اپنی نظر کرم اپنی نظر رحمت میں رہ جانا، اللہ شیطانوں کی باست سے بچانا، بدکاروں کی بدکاری سے بچانا، بے روزگار کو روزگار عطا کر دے، تو ہمارا مالک بن جا، اللہ تو ہمارا مالک بن جا، اللہ کسی کا امتحان نہ کرنا، اپنا محتاج کرنا، اللہ بچیاں جو رشتوں کے لیے اللہ والدین پریشان ہیں ان کے نیک سبب بنا کے گھر لیا، اللہ بوڑھی ہو رہی ہیں ان کے نیک سبب بنا کے گھر لیا، تو پریشانی ان کی دور کر دے، اللہ
رحم فرما دے پاکستان پر، تو رحم فرما اللہ، اس کے بچے بچیاں اللہ چکا چوند میں کافروں کی میں محبت میں پڑ گئی، اپنی محبت الہی چھوڑ دی، اپنی محبت رسول جو ہے سروں سے ہٹا دی، اللہ انہیں ہدایت کاملہ عاجلہ دے، اللہ پردیسیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اللہ آل اولاد سمیت اپنی حفظ و امان میں رکھنا، صحت و سلامتیاں دینا، اللہ صحت و سلامتیاں دینا، اللہ تو دو سر ولی و نصیر بننا پردیس میں، اللہ رحم فرما دے ہمارے والوں پہ، رحم فرما اللہ بچوں کو ہمارے عالم اور فاضل بنا، اللہ عالم اور فاضل بنا، نماز کا عادی بنا، اللہ جو تعلیمی اداروں میں بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں اللہ انہیں بہترین عہدوں پہ فاز کرنا، فارغ کر کے اللہ اداروں سے فارغ کر کے بہترین عہدوں پہ فاز کرنا، اللہ تم ان کا مالک و مختار بن جانا، تم ولی و نصیب بننا، قدم قدم پہ آسانیاں کرنا، تم کامیابیاں کامرانیاں دینا، اللہ فلسطین کی تو مدد فرما، اس کے بچوں کو اللہ تو ہم لوگ پہ رحم فرما، اللہ تو انہیں سنبود کر دے، اللہ ظالموں کو تو اللہ تباہ و بربادیاں کر دے، اللہ تو اللہ فلسطین پہ رحم فرما، اللہ مسجد اقصی کوئی تو فضل فرما، پھر سلطان جو بھی پیدا کر جو تیرے مسجد اقصی آزاد کرنا، رانیوں کی تو مدد کرنا، اس نے نصرت و فتح عطا فرمانا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، عذاب الباس، رب الناس واشفی انت الشافی لا شفاء الا انت لا یغادر السقما، اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، لا إله إلا الله محمد رسول الله، آمين يا رب العالمين۔